वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान को पाकिस्तान के मुकाबले में अफगानिस्तान बेहतर लगने लगा। कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत से बेहतर है हम अफगानिस्तान नकल मकानी कर लें। अफगानिस्तान में गुजारा आसान है लेकिन यहाँ मुमकिन नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मानने से ही इनकार कर दिया। इनकार करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत इनके साथ चलना मुश्किल लगता है, वो वज़ीर आज़म की शक्ल नहीं देखना चाहते। वो आपका फॉरेन मिनिस्टर बन गया है, अल्लाह खैर करे कि वो आगे पाकिस्तान को किस तरह बढ़ाएगा। मैंने पहले से कहा था अगर ये आ जाए तो हम अफगानिस्तान की तरफ नकल मकानी कर लेंगे, कम अज़ कम वहाँ पर हमारा गुजारा हो सकता है। तो मैं ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को और ये जो इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म है, मैं तो उसे वज़ीर आज़म मानता ही नहीं हूँ। मुझे कल किसी ने कहा कि पोलियो पे मीटिंग है नेशनल टास्क फोर्स, तो आप आएंगे कि नहीं? मैंने कहा मैं इनके साथ इनकी शक्ल देखना पसंद नहीं करता, तो मैं इनके साथ बैठूंगा कैसे? गवर्नमेंट के साथ चलना मेरे लिए बड़ा मुश्किल है, ना मैं इनके साथ चल सकता हूँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की बात आपने सुनी। महमूद खान ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मानने से ही इनकार कर दिया है। वज़ीर आला का मज़ीद क्या कहना है ये आपने सुना। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि मौजूदा हुकूमत में बेहतर है हम अफगानिस्तान नकल मकानी कर ले। अफगानिस्तान में गुजारा आसान है लेकिन यहाँ मुमकिन नहीं है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मानने से इनकार करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत के साथ चलना उन्हें मुश्किल लगता है, वो वज़ीर आज़म की शक्ल नहीं देखना चाहते। मज़ीद आते हैं शाहिद खान से। शाहिद बताइएगा मज़ीद क्या कहा गया है? महमूद खान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मिलने से भी इनकार किया है और वाज़ेह किया है कि पोलियो के हवाले से जो मीटिंग बुलाई गई तो उसमें वज़ीर आला साहब जो है वो शिरकत नहीं करेंगे, बल्कि वज़ीर सेहत को जो है भिजवा रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अभी तक वो नहीं मानते कि वज़ीर आज़म जो है वो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है और ना वो मानने को तैयार है। उन्होंने ये भी कहना है कि वो किसी सूरत वज़ीर आज़म को तस्लीम नहीं करेंगे। उन्होंने ये कहा है, तकरीब के दौरान उन्होंने ये बात भी की है कि इस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत में या जो मरकज में शहबाज शरीफ की इम्पोर्टेड हुकूमत है तो उसमें उससे बेहतर के बंदा अफगानिस्तान में रहे। अफगानिस्तान में वक्त गुजारना आसान है, जो कि पाकिस्तान में उनके वज़ीर आज़म के मातहत जिंदगी गुजारना या वक्त गुजारना मुश्किल है। जी ठीक है, शाहिद खान साथ रहेगा। अभी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है तज्ज़ियाकार फवाद अहमद साहब ने। फवाद साहब, आपने ये बयान सुना होगा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से, जो कि कहा गया है कि पाकिस्तान के मुकाबले में अफगानिस्तान में रहना बेहतर है। तो इस तरह के बयानात जो पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुँचाते हैं सियासतदानों की तरफ से, अब तो ये इंतहाई मामूल का काम बन चुका है। देखिए जी, हम बार बार यही कहते आ रहे हैं कि सियासत और रियासत को अलग अलग रखना चाहिए। सियासत में ये तो हो सकता है कि आपकी हुकूमत हो और फिर उसके बाद किसी और की हुकूमत आ जाए, लेकिन ऐसा आप खौफनाक हो जाए, खतरनाक हो जाए जो इमरान खान साहब कहते थे मैं खतरनाक हो जाऊंगा, तो हम तो ये देख रहे हैं कि वो वाकई खतरनाक हो गए। इस तरह से खतरनाक हो गए कि रियासत के ऊपर ही हमलावर हो गए। कभी वो कहते हैं कि मेरी हुकूमत नहीं है, बेहतर है कि पाकिस्तान, इससे बेहतर है कि पाकिस्तान पर एटम जाता। कभी वो तारीफ करते हैं कि हिंदुस्तान की खारजा पॉलिसी बहुत जो है वो कामयाब है, बहुत बेहतर है। हिंदुस्तान की तारीफ करने का मतलब तो यही है कि हम कश्मीर के हवाले से और दीगर हवालों से न सिर्फ अपनी नाकामी को भी मान जाएं बल्कि उनकी ये कामयाबी मान जाएं कि उन्होंने किस कामयाबी के साथ कश्मीर के ऊपर जो है वो कब्जा कर लिया था। तो आप ये देखिए कि किस तरीके से इमरान खान साहब जो है वो खतरनाक हो चुके हैं और खतरनाक होने का जो सबूत है वो बार बार देते हैं। कभी महमूद खान साहब जो उन्हीं के पैरोकार हैं वो एक जंगज़दा अफगानिस्तान से बेहतर जो है वो में बेहतर जिंदगी करार देते हैं पाकिस्तान से ज्यादा। तो ये सारी चीजें जब भी होती हैं कि जब इंसान शदीद बौखलाहट का शिकार हो, शदीद तकलीफ का शिकार हो कि जिस हुकूमत के अंदर वो था वो कैसे उससे चली गई। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आप जो है वो मैच खेलने के बाद पिच उखोड़ दें, अपनी बारी लेने के बाद पिच उखेड़ दें कि मैं किसी और को बारी नहीं दूंगा। अब आप मामला देखेंगे जी, पोलियो का मामला था, उनको एक इजलास के अंदर बुलाया गया। पोलियो ये तो नहीं पूछेगा कि किस तरीके इंसाफ के सपोर्टर के घर उसने हमलावर होना है या किसी ऐसे के घर हमलावर होना है कि जिससे जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इख्तलाफ और वो मुस्लिम लीग नून या जो इत्तेहादियों की हुकूमत है उसको तस्लीम करता हो। जाहिर है कि पोलियो एक बीमारी है और बीमारी ने बगैर किसी घर का पता पूछे, बगैर किसी उसकी सियासी वाबस्तगी पूछे हमलावर होना है। तो ये सारे मामलात हैं कि जो इंसानियत से मुताल्लिक हैं या रियासत और आइन से मुताल्लिक हैं। अब आप देखिए कि एक वजीर आला जो है किसी सूबे का, जाहिर है कि वो आईनी हदूद के अंदर वजीर आजम को तस्लीम करे या ना करे उसके साथ काम करने का एक मखसूस दायरे के अंदर पाबंद है। लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरीके से एक सूबे का वज़ीर आज़म, ये तो बगावत का मामला है कि जिसके अंदर वो बगावत करते हुए ये कहता है कि मैं जो है वो वज़ीर आज़म तस्लीम नहीं करता। तो इससे पहले भी पाकिस्तान के अंदर ऐसा हुआ है
کہ صوبوں کے اندر اور وفاق کے اندر الگ الگ پارٹیوں کی حکومت ہے جن کے درمیان جو ہے وہ بہت شدید کشیدگی بھی رہی ہے، لیکن کبھی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوا کہ کسی نے یہاں تک کہہ دیا ہو کہ جی اس صوبے کو چھوڑ کر، اس ملک کو چھوڑ کر کسی اور ملک میں چلے جانا چاہیے۔ تو یہ عمران خان صاحب ہی ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا، اگر اس کی آپ مثال لیں تو مراد علی شاہ صاحب جو تھے، جو پاکستان پیپلز پارٹی سے متعلق تھے، ان کے بھی اختلافات تھے، وہ بھی عمران خان صاحب کو پسند نہیں کرتے تھے، لیکن خود انہوں نے ایک جگہ پہ کہا کہ اگر مجھے بلایا جاتا ہے ایئرپورٹ پہ استقبال کے لیے تو میں ضرور جاتا۔ اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب کی جو حکومت تھی، ایسا نہیں تھا کہ اس وقت کوئی اتحادی تھے مراد علی شاہ صاحب، لیکن وزیر اعلیٰ سندھ کی حیثیت سے وہ ان کو ایئرپورٹ پہ لینے بھی جاتے تھے، ان کی تقریب میں بھی شرکت کرتے تھے۔ شدید ترین کشیدہ ماحول کے اندر ہم نے دیکھا کہ مراد علی شاہ صاحب ایک تقریب میں جو یہاں پہ کراچی کے اندر منعقد ہوئی، وہاں پر وہ نہ صرف موجود تھے بلکہ جو ہے وہ ان سے تقریر نہیں کروائی گئی۔ انہوں نے بعد میں اس کا شکوہ ضرور کیا کہ مجھے کہا گیا تھا کہ آپ بات چیت کریں گے، لیکن جو ہے وہ آپ جو ہے وہ تقریر کریں گے، لیکن مجھے تقریر کا موقع نہیں دیا گیا۔ تو یہ سارے معاملات ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ جو سیاست کے اندر روایات تھی ان کو کس طریقے سے پامال کیا جا رہا ہے، اور نہ صرف پامال کیا جا رہا ہے بلکہ یہاں تک معاملہ ہے کہ جب آپ کی حکومت چلی گئی ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ یہ ملک بھی خدا نہ خواستہ ختم ہو جائے۔ ایسی ناپاک زبانوں کو جو ہے وہ لگام دینا چاہیے، ایسی ناپاک زبانوں کو جو ہے وہ ہمیں اس کی مذمت بھی کرنی چاہیے کہ جو اپنے اقتدار کی خاطر اس پوری ریاست کو ہی قربان کرنا چاہتے ہوں کہ جس کے اندر نہ صرف ہم لوگ رہتے ہیں بلکہ جو ہماری ماں کی جیسی ہے، جو ہمارے بنیادی حقوق کا تحفظ کرتی ہے۔ تو یہ شدید قابل مذمت ایک معاملہ ہے، اور مثال بھی افغانستان کی وہ دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے پڑوسی کی حیثیت سے مثال دی ہو، لیکن ہم اس کو اسی حیثیت میں لیتے ہیں کہ وہ ایسے ملک میں جانا پسند کرتے ہیں کہ جو جنگ زدہ ہو، جو قحط زدہ ہو، جہاں پر جو ہے وہ بنیادی سہولیات میسر نہ ہوں۔ تو پھر بہتر ہے کہ ان کو استعفیٰ دے کے وہیں چلے جانا چاہیے۔ بہتر ہے کہ جس حکومت کے ساتھ وہ کام نہیں کر سکتے، جس فیڈریشن کے اندر وہ کام نہیں کر سکتے، اس کو جو ہے وہ الگ ہو کر، بجائے اس کے کہ گیم کو خراب کریں، بجائے اس کے کہ ملک کو نقصان پہنچائیں، بجائے اس کے صوبے کو نقصان پہنچائیں، بجائے اس کے کہ ریاست کو نقصان پہنچائیں اور اپنے صوبے کے عوام کی تلفی کروائیں، انہیں چاہیے کہ وہ حکومت سے الگ ہو کے افغانستان چلے جائیں، پھر چاہے وہ کابل میں رہیں، چاہے پھر ننگرہار میں رہیں، چاہے کسی پہاڑی کے اوپر رہیں یا کسی چشمے کے کنارے اپنی زندگی بسر کریں، لیکن ان کا یہاں پر رہنا پھر بنتا نہیں ہے۔ یہاں پر رہنا ایسے لوگوں کا بنتا نہیں ہے جو کہ ملک کے مفاد میں اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ بہت شکریہ فواد صاحب، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہد خان، آپ کا بہت شکریہ، تمام تر صورتحال سے آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ ڈولتی معیشت اور سیاسی عدم استحکام کو کیسے سنبھالا جائے، وزیر اعظم شہباز شریف نے اتحادی جماعتوں کے سربراہان کا اجلاس آج بلا لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم اتحادیوں کو دورہ لندن پر اعتماد ملیں گے۔ معاشی پیکج سمیت انتخابات جلد یا اسمبلیوں کی مدت پوری ہونے کے بعد کرانے پر غور ہوگا۔ IMF سے نئے معاشی پیکج یا پھر موجودہ معاہدے پر بھی بات چیت ہونے جا رہی ہے۔ عمران خان کے لانگ مارچ سے نمٹنے کی حکمت عملی اور انتخابی اصلاحات پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے MKM پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کی ملاقات ہوئی ہے۔ موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو اور تفصیلی مشاورت کی گئی ہے۔ خالد مقبول صدیقی نے وزیر اعظم کو عوامی فلاحی منصوبوں کو حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل کرنے اور کراچی کے عوام کے لیے ترقیاتی منصوبوں پر فوری عمل درآمد کی ہدایات پر خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم نے حکومتی اصلاحات کے نفاذ میں اتحادی جماعتوں کے تعاون کا خیر مقدم کیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے سیاست پیچھے صرف معیشت پر توجہ دینی ہے۔ عمران حکومت کی خرابیاں دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جو بھی فیصلے ہوں گے ان کی بڑی سیاسی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ مشکل فیصلوں میں سب کو اپنا حصہ ڈالنا ہوگا۔ احتساب عدالت کراچی کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا کوشش ہے IMF سے معاہدوں کا بوجھ عوام پر کم پڑے۔ آج تو جو خرابیاں 4 سال میں عمران خان نے کی ہیں، ہماری حکومت کی کوشش ہے کہ جو عرصہ ہے اس کے اندر ان معاملات پر قابو پانے کی کوشش کی جائے، ملک کی معیشت کو استحکام دیا جائے۔ یہ مشکل سفر ہے۔ آج جو ملک کی معاشی صورتحال ہے، جو ہماری توقع تھی اس سے حالات بہت زیادہ خراب۔ جو کنڈیشنلٹیز طے ہوئی تھیں IMF کے ساتھ پچھلی حکومت میں، ان پر بھی عمل درآمد رہے تاکہ وہ نظام بھی چلتا رہے اور عوام پر بھی اس کا بوجھ کم سے کم پڑے۔
سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کہتے ہیں نگران حکومت آنی ہے، IMF کے ساتھ پیٹرول گیس بجلی بڑھانی ہے، الیکشن کرانے ہیں یا گرفتاریاں کرنی ہے، DG FIA IB لا کر سارے کیسز ختم کرانے ہیں۔ شیخ رشید نے کہا $200 اور ڈیفالٹ ہونے سے بچنے کے لیے عبوری معیشت دان زیر غور ہیں، ان حالات پر 31 مئی تک اہم فیصلے ہو جائیں گے۔ ڈالر اوپر سٹاک نیچے، روپے کی ناقدری کا سلسلہ رک نہ سکا۔ فاریکس مارکیٹ میں ڈالر کی قدر مزید بڑھ گئی ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر $192.53 سے مہنگا ہو کر $194 کی بلند ترین سطح پر ہے۔ ادھر پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مندی کا سلسلہ جاری ہے۔ KSE 100 انڈیکس 800 سے زائد پوائنٹس کا خسارہ ہے۔ راجہ کامران سے ہم مزید جانیں گے۔ راجہ کامران، ڈیٹیلز شیئر کیجیے گا اور معاشی ماہرین کا کیا کہنا ہے ان حالات میں؟ دیکھیں، معاشی ماہرین اور تمام لوگ جو ہیں اس وقت پریشانی کے عالم میں ہیں اور کسی کو حکومت کی کوئی سمت مدد نہیں آ رہی ہے کہ حکومت معیشت کو کس طرف لے جانا چاہتی ہے، جس کی وجہ سے روپے کی قدر میں بھی تیزی سے کمی ہو رہی ہے، کیونکہ پاکستان کا جو تجارتی خسارہ ہے وہ تیزی سے بڑھتا ہوا $40 ارب پہ پہنچ گیا ہے، جبکہ جو پاکستان کے پاس زر مبادلہ ذخائر ہیں اس میں $7 ارب جو ہے دوست ملکوں کی جانب سے رکھوائے گئے ہیں، جبکہ $3 ارب کے اسٹیٹ بینک کے پاس باقی ذخائر رہ گئے ہیں۔ تو اس وقت پاکستان ایک مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے اور حکومت کی جانب سے بھی کوئی کلیئرٹی نہیں آ رہی ہے کہ حکومت کس سمت میں معیشت کو لے جانا چاہتی ہے، جس کی وجہ سے سرمایہ کار گھبراہٹ کا شکار ہیں اور دونوں مارکیٹ پہ مندی دیکھی جا رہی ہے، انٹر بینک میں بھی اور اسٹاک مارکیٹ میں بھی۔ شکریہ آپ کا راجہ کامران۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صوبوں کو گندم کی خریداری کے لیے دیے گئے اہداف پورے نہ کرنے پر شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم کہتے ہیں عوام کو کسی صورت مشکل میں نہیں ڈالا جا سکتا، وفاقی حکومت ہر صورت کم قیمت پر آٹا فراہم کرے گی، کسی قسم کی کمی کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ شہباز شریف نے کہا صوبے 1 جون تک گندم خریداری کے اہداف حاصل کرے، باہر سے برآمد کی جانے والی گندم کی صوبوں میں تقسیم کو شفاف بنایا جائے اور فوری کمیٹی قائم کی جائے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ سپریم کورٹ نے کل تک آرٹیکل 63A کی تشریح سے متعلق صدارتی ریفرنس پر سماعت کل مکمل کرنے کا اندیا دیا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے انحراف سے بہتر ہے استعفیٰ دیں، اس سے سسٹم بچ جائے گا، استعفیٰ دینے والے کو عوام ووٹ دیں تو وہ دوبارہ آ جائے گا، ضمیر کے مطابق بھی کوئی انحراف کرے تو ڈی سیٹ ہوگا۔ سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل اشتر اوصاف اور نون لیگ کے وکیل مخدوم علی خان نے التوا کی درخواست پر برہمی کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اٹارنی جنرل اور مخدوم علی خان ایک ہی فریق کے وکلا ہیں، التوا کی درخواستوں کا مطلب ہے کہ حکومت تاخیر کرنا چاہتی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کی تکریم ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پارٹی سربراہ پارٹی کی ہدایات کو ختم کر دے۔ اس دوران جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ ہر رکن اپنی مرضی کرے گا تو جمہوریت کا فروغ کیسے ہوگا، کسی فرد پر فوکس کرنے کی بجائے سسٹم پر فوکس کیوں نہ کیا جائے۔ آرٹیکل 63A کے تحت انفرادی نہیں پارٹی کا حق ہوتا ہے، کیا 10-15 اراکین سارے سسٹم کو ڈی ریل کر سکتے ہیں؟ اور وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی عمران خان کو پیشکش، اگر وہ چاہیں تو حکومت ان کی جان کو خطرے سے متعلق جوڈیشل کمیشن قائم کر سکتی ہے۔ جوڈیشل کمیشن عمران خان کی فراہم کردہ شواہد اور معلومات کا جائزہ لے کر آزادانہ فیصلے دے سکتا ہے۔ عمران نیازی معلومات فراہم نہیں کرتے تو امریکی سازش کی طرح اس بیانیے کو بھی ایک پولیٹیکل سٹنٹ ہی تصور کیا جائے گا۔ میرا مشورہ ہے عمران نیازی اپنی سیکیورٹی کو سیاسی پروپیگنڈے کے طور پر پیش نہ کریں، شواہد ہیں تو حکومت سے شیئر کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ وزیر اعظم نے عمران خان کو فوری طور پر چیف سیکیورٹی آفیسر فراہم کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا۔ وزارت داخلہ کی جانب سے وزیر اعظم کو سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ سوابی میں پی ٹی آئی کے جلسے کے انتظامات مکمل ہیں۔ گوہاٹی گراؤنڈ میں پنڈال سج چکا ہے، کارکنوں کی آمد شروع ہو چکی ہے۔ عمران خان شام کو جلسے سے خطاب کریں گے۔ تحریک انصاف نے 19 مئی کا چکوال کا جلسہ ملتوی کر دیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں سوابی سے ہمارے نمائندے عبدالقیوم آفریدی ہمارے ساتھ ہیں۔ جی عبدالقیوم۔ جی بالکل، خیبر پختونخوا کے ضلع سوابی میں
تحریک انصاف کی جانب سے جلسے کے لیے پینڈال میں تمام تر تیاریاں مکمل ہو گئی ہے۔ جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم موجود ہیں ضلع صوابی کے گوہاٹی کرکٹ اسٹیڈیم میں، جہاں پر تحریک انصاف جو ہے وہ یہاں پر جلسے کا انعقاد کر رہے ہیں اور تمام تر تیاریاں اس حوالے سے مکمل ہو چکی ہے۔ تو تحریک انصاف کے کارکن ہیں اس کا جو ہے وہ آنا ابھی پینڈال میں شروع ہو چکا ہے، جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنے جو چیئرمین ہے عمران خان اس کی تقریر سنیں، اس کا خطاب سنیں، اور یہ تقریباً 6 سے 7 بجے کے قریب جو ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان کارکنوں سے یہاں پر صوابی کے گوہاٹی کرکٹ اسٹیڈیم میں خطاب کریں گے۔ جی بلیٹن میں واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا عمران خان کو مشورہ، اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کی بجائے عمران خان سیاسی مخالفین کو نشانہ بنائیں۔ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات میں بہتری کے لیے کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ جب بھی عمران خان سے ملاقات ہوئی یہ کہا اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہیں کرنی بلکہ ہمارا ہدف ہمارے سیاسی مخالفین ہونے چاہیے۔ اس سے زیادہ غیر جانبداری اور کیا ہوگی کہ ایک وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی اور اسٹیبلشمنٹ نے کچھ نہیں کیا۔ مزید جانیں گے، بیورو چیف لاہور ایاز شجاع صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ جی ایاز شجاع۔ جی بالکل مدیحہ، پرویز بھائی کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے نہیں رہے، ہمیشہ مسلم لیگ نون نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے، کئی بار وزیر پنجاب کے وعدہ کر کے بھی ہمیں انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا۔ عمران خان چاہتے ہیں قومی اسمبلی کے لیے انتخابات فوری ہوں جبکہ صوبائی حکومتیں اپنی جو مدت ہے وہ پوری کریں۔ عمران خان جو دباؤ ڈال رہے ہیں، وہ لانگ مارچ کا اندیہ دے رہے ہیں، وہ اس لیے کہ جلد سے جلد الیکشن ہو۔ اب شہباز شریف کیوں بیساکھیاں تلاش کر رہے ہیں، اب یہ کیوں کسی کو ملوث کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اب یہ حکومت کریں اور ڈیلیور کر کے دکھائیں، اشیاء کی قیمتیں نیچے لے کر آئیں اور بجلی کا مسئلہ ٹھیک کریں، جیسا کہ یہ اپوزیشن کے دور میں دعوے کرتے تھے۔ پاکستان کی معیشت میں اگر فوری طور پر سہارا نہ ملا تو حالات قابو سے باہر ہو جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر چودھری شجاعت حسین اور ان کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے، طارق رشید چیمہ موجودہ حکومت میں وزیر ہیں لیکن وہ مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں، جیسے ہی وزارتیں ختم ہوگی وہ سب گھر واپس آ جائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ موجودہ حکومت جو ہے یہ ڈیلیور نہیں کر سکے گی۔ عمران خان کے 4.25 سالہ دور اقتدار میں خارجہ پالیسی کے محاذ پر ان کے تعلقات میں اونچ نیچ آتی رہی، اب معاملات حل بھی ہوتے رہے۔ جی ان کا کہنا تھا کہ جب بھی کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان کے تعلقات ٹھیک کرانے کی باری آئی تو میں اپنا کردار ادا کروں گا۔ جی صحیح، بہت شکریہ ایاز شجاع آپ کا۔ پنجاب اسمبلی کے افسران کی گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پولیس نے اسمبلی کے ڈائریکٹر سیکیورٹی سمیت کئی دیگر اہلکاروں کو گرفتار کر لیا ہے۔ سیکریٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین نے کہا ہے پنجاب حکومت نے چیف پنجاب اسمبلی کے چیف سیکیورٹی آفیسر میجر ریٹائرڈ فیصل حسین کو ضمانت پر ہونے کے باوجود گرفتار کیا ہے۔ گرفتاریاں کر کے حمزہ شہباز پرانی روایات کو اجاگر نہ کریں، کیس عدالت میں چل رہا ہے، حکومت عدالت میں آ کر کیس کی پیروی کریں۔ اہم خبر ہے کراچی سے۔ کراچی میں بجلی کا بحران، وزیر توانائی سندھ امتیاز شیخ کا وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر سے رابطہ۔ کراچی میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ پر وفاقی وزیر کو سندھ حکومت کے تحفظات سے آگاہ کیا۔ خرم دستگیر نے جلد کراچی کا دورہ کرنے اور کے الیکٹرک کے ساتھ بات چیت کرنے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ تفصیلات جانیں گے، کراچی سے ہمارے نمائندے خورشید رحمانی ہمارے ساتھ ہیں۔ جی خورشید۔ جی کراچی میں بجلی کا بحران ہے اور وزیر توانائی سندھ امتیاز شیخ کا وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر سے رابطہ ہوا ہے۔ اس موقع پہ جو ہے وہ کراچی میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ پر وفاقی وزیر کو سندھ حکومت کے تحفظات سے آگاہ کیا گیا ہے اور خرم دستگیر نے جلد کراچی کا دورہ کرنے اور الیکٹرک کے ساتھ بات چیت کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ کراچی میں اس کو جو ہے وہ شدید بجلی کا جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے۔ وفاقی وزیر نے یقین دہانی کرائی کہ وہ جلد کراچی کا دورہ کریں گے۔ امتیاز شیخ نے کہا کہ عمران خان نے اپنے پونے 4 سال اقتدار میں بجلی کی قیمت 11 روپے فی یونٹ سے بڑھا کر 25 روپے کر دی تھی۔ عوام مہنگی ترین بجلی کے بل بھرنے کی سخت نہیں رکھتے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ خورشید آپ کا۔ ملک میں ایندھن کی قلت دور کرنے کے لیے حکومت نے رواں ماہ 12 کارگو کے آرڈرز دیے ہیں۔ حکومت نے مہنگی قیمت پر LNG خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ درآمدی گیس کا ایک یونٹ $20 فی MMBTU میں پڑے گا۔ مئی میں آنے والے 12 کارگو پر $74 کروڑ 60 لاکھ کی ادائیگی کرنا ہوگی۔
मुल्क भर में लोड शेडिंग का दौरानिया कम नहीं हो सका। शहरी इलाकों में लोड शेडिंग से घरेलू सारिफीन के साथ कारोबारी अफराद भी शदीद मुश्किलात में मुब्तला है। शहरी कहते हैं कि गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही लोड शेडिंग ने जीना मुहाल कर दिया है। लोड शेडिंग जी बहुत ज़्यादा आ रही है और जो घंटा बत्ती आती है फिर चली जाती है, पानी टैंकी में खाली होती है और काम पे जाना होता है, बड़ा मसला होता है। जी लोड शेडिंग के बारे में हम यही कह सकते हैं कि 1 घंटा आ रही है, 3-3 4-4 घंटे जा रही है। कुछ इलाकों में तो बहुत ज़्यादा मसला है कि कोई प्रॉपर टाइम नहीं है कि लोड शेडिंग इतनी ज़्यादा हो रही है कि हद से ज़्यादा हो रही है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से बड़ी परेशानी है। ख़ासकर सुबह के वक्त बच्चों को जो तैयार करना होता है, फिर जब इधर से घर जाते हैं फिर लाइट नहीं होती है, आगे बच्चे परेशान होते हैं। गर्मी इतनी है पर लाइट ने तंग कर दिया। हाँ, लोड शेडिंग जो जाहिर करते हैं वो तो बहुत कम है, हकीकत में ज़्यादा है। कभी कहते लाइन लॉसेज हैं, कभी कहते लाइन फॉल्ट है, कभी मुख्तलिफ बहाने हैं। लोड शेडिंग हो रही है। लोड शेडिंग तो काफ़ी हद तक हो रही है और मैं दूसरी सिटी से हूँ, यहाँ रहता हूँ हॉस्टल में, तो हमारे लिए तो ज़्यादा परेशानी है। भाईजान गर्मी तो है, यहाँ पे ट्रिपिंग बहुत ज़्यादा है इस हमारे एरिया में ना, मतलब 12 बजे के बाद लेके 6 बजे तक यहाँ पे ट्रिपिंग है। मतलब किसी वक्त भी लाइट गई और 15-20 मिनट फिर आ गई, फिर चली गई, मतलब गैर एलानी लोड शेडिंग हो गई। वज़ीर आपाशी सिंह जाम खान शोरों का पानी चोरी का इल्ज़ाम। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा आज भी 1,99,000 क्यूसेक पानी है लेकिन सिंध को पानी नहीं मिल रहा। इस सारी सूरत हाल में साजिश की बू आ रही है। सेक्रेटरी आपाशी पंजाब इर्सा भी चला रहे हैं। जब एहतजाज किया तो 2 बैराजों में पानी छोड़ दिया गया। केंझर झील में इस वक्त पानी मौजूद है, 47 फीट पानी रह गया है। अगर यहाँ पानी ना आया तो कराची को पानी की फराहमी बंद हो जाएगी। मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासिर पाकिस्तान में पानी का बहरान शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। फसलें, जानवर और इंसान पानी को तरस रहे हैं, लेकिन पानी का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं। जहां ज़राई पैदावार को नुकसान पहुंच रहा है, वहीं ज़राई इलाके की मईशत तबाही की तरफ गामज़न है। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए। सिंध, बलोचिस्तान, जनूबी पंजाब में हर तरफ पानी की दोहाई है। इंसान तो इंसान, जानवर भी पानी की बूंद बूंद को तरस गए। इत्तेहादी हुकूमत अभी तक पानी की तकसीम पर कोई फैसला नहीं कर सकी। दरियाए सिंध, कोटरी बैराज, नहरें, चश्मे और तालाब सब खुश्क हो गए। डेरा मुराद जमाली में लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर हो गए। राजनपुर में किसानों ने पानी ना मिलने पर एहतजाजी मुजाहिरा किया। उनका कहना था कि बड़े जमींदारों को पानी दिया जा रहा है, लेकिन गरीब इंसान के लिए पानी नहीं है। मेहरबानी कर असा कोई मोगा खोल दे, उन को जाके बाबा तुहाडा मोगा नहीं खुला, मोगा टूटा वदा। असा को के बाबा साहब नहीं टूटा पिया, अजा त तेरी नहरी कहनी नहर आया तो वाल तू सा को आखिया। बारिशें ना होने से अटक की नहरें और चश्मे सूख गए। लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं। रुझान की नहरों में पानी की मिकदार इतनी है कि फसलों तक पानी पहुंचना मुमकिन नहीं। खुश्क साली ने पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लिया है। लोग पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर मौसमियाती तब्दीली के हवाले से टास्क फोर्स कायम कर दी गई है। विफाकी वज़ीर शेरी रहमान ने कहा है पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के असरात का बढ़ना इंतहाई तशवीशनाक है। हमें बहुत ज़्यादा एक्शन लेने की ज़रूरत है। 2025 तक पाकिस्तान में पानी की कमी का मसला शिद्दत इख्तियार कर सकता है। 30 मुख्तलिफ झीलों में शेक्सपियर ग्लेशियर जैसे वाक़ियात का खदशा है। गिलगित बल्तिस्तान इंतज़ामिया को फौरी इक़दामात के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया है। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कुदरती हुस्न से मालामाल चित्राल में किलाश कबीले का चिलम जोशी मेला शुरू हो चुका है। ये त्यौहार वादी में मौसम बहार की आमद की खुशी में मनाया जाता है। मकामी और गैर मुल्की सयाहों की बड़ी तादाद मेले में शिरकत के लिए चित्राल पहुंच चुकी है। रिपोर्ट के साथ बहार अली। चित्राल के कैलाश कबीले का चिलम जोश मेला इस इलाके का सबसे रंगारंग त्यौहार है। हर साल हजारों सयाह मेले में शिरकत के लिए यहाँ आते हैं। कैलाश कबीले का मुनफरिद रहन सहन दुनिया भर में अपनी एक मखसूस शोहरत रखता है। हमारा सालाना चिलम जोश जो कि हम स्प्रिंग के वेलकम के लिए मनाया जाता है, और ये ना कि सिर्फ एक फेस्टिवल है बल्कि हमारा जो कि एक रिचुअल है।
पाकिस्तान के सरतरीन इलाके चित्राल के कैलाश का इलाका 3 वादियों रंगोर, बरेत और बम्बूरत पर मुश्तमिल है। इन तीनों वादियों के बासी इलाके में मौसम बहार की आमद का इस्तकबाल चिलम जोश मेले से करते हैं। त्योहार के 3 दिन इलाके के तमाम मर्द और खवातीन बम्बूरत में जमा होते हैं। मकामी लोग इसे चिलम जोशक भी कहते हैं। मकामी सयाहों के साथ साथ ये मेला गैर मुल्की सयाहों के लिए इंतहाई पुरकशिश है। मलेशिया के बाइकर्स की रैली भी चिल्लम जोश मेले में शिरकत के लिए चित्राल पहुंची है। We came to Bumburat Valley to see the Kalash culture. ये मेला जहां मौसम बहार को खुशामदीद कहने के लिए मुनक्किद होता है, वहीं इस मेले से मकामी लोगों को रोजगार भी मैसर आता है। मेले में नौजवान लड़के और लड़कियां रिवायती रक्स समेत मुख्तलिफ रसूमात अदा करते हैं। मेले की इख्तितामी तकरीब कल मुनक्किद होगी। कैमरामैन मुआज खान के साथ बहार अली, न्यू न्यूज़ चित्राल। इस बुलेटिन से इतना ही। देखते रहिए नियो।